ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہلوں تے ایک امریکی تحقیقات میں یہ گال سامو آئی ہے تے کرونا بابت گمراہ کندڑ ایں کوڑین خبرن دے نتیجے میں 800 امریکی طور تے ان کا ودیق فوتگیوں تھی چکیو ہیں افوان ایں سازش نظریے دے ذریعے کووڈ 19 دے خطرن کے ودھے پیش کرن دے حوالے سے مبینہ انفارمنٹ اطلاعن باوجود تحقیقات دے دوران ماہرن گاؤں جو چھینو کھائن ایل ایچ پین سان ان وبا کے بچن میں مدد بابت کوڑیوں دواؤں ماں تیندر نقصان جو جائزہ وتو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com